बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल्लत हीलती अंत वसीलती अदरिकनी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बोझ बेमानी सवालों के उठा रखे हैं, हमने सौ फ़िक्र दिलो जान को लगा रखे हैं। मैं हूं प्रोफेसर मोहम्मद मुनीर कादरी। मुकर्रम मोहतरम नाजरीन, आज हम बात करेंगे खुश रहना है तो इनके बारे में सोचें। याद रख लें कि खुशी विरासत में नहीं मिलती। खुश रहना है, खुशी मुसर्रत शादमानी हासिल करनी है तो उसके लिए बाकायदा कसदन काविशात करनी पड़ती हैं। The happy people in the world are those who continuously evaluate and think about themselves। खुशकुन लोग दुनिया में वो हैं जो मुसलसल अपना जायज़ा लेते रहते हैं, अपनी पड़ताल करते रहते हैं, अपने गिरेबान में झांकते रहते हैं, अपने दिल को टटोलते रहते हैं और अपने बारे में सोचते रहते हैं, अपनी खामियों खराबियों को मुसलसल दूर करते रहते हैं और बेहतर से बेहतर की तलाश में आगे बढ़ते रहते हैं। The unhappy people are those who consistently think and evaluate about others। और नाखुश लोग कौन होते हैं? जो मुसलसल दूसरों के बारे में सोचते हैं, उनका जायज़ा लेते हैं, उनकी जांच पड़ताल करते हैं, उनकी टो में लगे रहते हैं, उनकी जासूसी करते हैं और उनको ये जानने की कोशिश करते हैं। तो अगर आप खुश रहना चाहते हैं तो पहली बात तो ज़हन में बैठा लें कि इन चार के बारे में सोचना है। पहले, इफ़ यू वांट टू ग्रो एंड ग्लो, अगर आप नशोरमा पाना चाहते हैं या तरक्की करना चाहते हैं, चमकना चाहते हैं, कीप ऑन थिंकिंग, तो सोचते रहिए किन के बारे में? अबाउट योर सेल्फ एंड योर फैमिली। सोचना है अपने बारे में और अपने फैमिली, बीवी बच्चों और घर के बारे में कि मैंने अपने आप की सेल्फ डेवलपमेंट, सेल्फ इम्प्रूवमेंट, सेल्फ रिफाइनमेंट, अपने आप को कितना ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बनाना है। द चीफ एंड सुपर मोस्ट सेंटीमेंट इज सेल्फ रिगार्डिंग सेंटीमेंट। सबसे आला और जज्बा, एहसास, वो क्या है? अपने आप के बारे में सोचना, उसको बेहतर से बेहतर बनाने की मार्फत नफ्स, मार्फत ज़ात, फिर अपने बीवी बच्चों और घर को कहना। दूसरों के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है, पड़ोसियों के बारे में, ख़ानदान के बारे में, रिश्तेदारों के बारे में, ताल्लुक़दारों के बारे में, गिरदोनवा के बारे में, वो क्या कर रहे हैं, वो क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, उनके काम क्या, उनके बच्चे क्या कर रहे हैं। भाई आपने बेहतर बनाना है अपने बच्चों को, अपने घर वालों को, अपने घर को कितना ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बना सकता हूँ। मुसलसल गौर व फिक्र करना है, सोचना है, वो देखना क्या है, वो कौन कौन सी खामियाँ हैं, ख़राबियाँ हैं जिनको दूर करना है अपनी ज़ात में, अपने बच्चों, बीवी और घर में को क्या क्या तरीके से बेहतर बना सकता हूँ। तो खुश रहने का सादा फार्मूला बता रहा हूँ। पहला काम मुसलसल सोचो और आज के बाद मुसलसल सोचना है अपने बारे में और अपने घर वालों के बारे में और घर के बारे में। दूसरों के बारे में सोचने की ज़रूरत, जांच पड़ताल करने की ज़रूरत, उनकी खामियों खराबियों के बारे में उन वहाँ तनकीदात करनी है, मगर अपनी आप पर अपनी खामियों खराबियों कमज़ोरियों को जांचने की कोशिश करनी है। तो पहला काम खुश रहने का सादा काम अपना और अपने घर वालों का और बीवी बच्चों के बारे में सोचना है। दूसरा क्या सोचना है आपने? वो है अपने प्रोफेशन के बारे में। आपका जो भी कोई पेशा है उसके बारे में सोचें कि ये जो मेरा पेशा है, प्रोफेशन, इसके अंदर मेरा कितना है पैशन कितना है, मेरा पेशेंस कितना है, कंपैशन कितना है, मैं कितने जोश जज्बे वलवले के साथ अपने पेशे को अदा कर रहा हूँ। तो अगर आप अपने पेशे के बारे में सोचेंगे कि मैंने इस पेशे में कमाल हासिल करना है, इसमें पूरी ज़िम्मेदारी ईमानदारी से काम करना है और इस पेशे में मैं और क्या क्या इक़दामात कर सकता हूँ कि मैं इस पेशे में अपना नाम कमा सकूँ, इज़्ज़त शोहरत कमा सकूँ। यकीन करें, आपका जो भी पेशा है उसके बारे में सोचें कि इसमें मैं कितनी और दस्तरस हासिल कर सकता हूँ, कामल दस्तगाह हासिल कर सकता हूँ, इसमें बेहतरी ला सकता हूँ और फिर मैं कितना बहुत आला तरीके से
اپنے فرائض ذمہ داریوں کو ادا کر کے اس پیشے کو کی عزت بڑھا سکتا ہوں۔ انسان اپنے نام کی وجہ سے نہیں، اپنے کام کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے، اور کام وہ اس کا پیشہ ہوتا ہے۔ آپ کا جو بھی کو پیشہ ہے، یقین کریں اگر آپ اس میں پورا زور لگا دیں، اپنی ساری توانائیوں کو، قوتوں کو استعمال کریں اس پیشے کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے اور کمال حاصل کرنے کے لیے، تو آپ خوش رہیں گے، دوسرے بھی آپ سے خوش ہوں گے، اطمینان قلب ہوگا۔ تو دوسرا پیشے کے بارے میں سوچنا ہے، دوسروں کے پیشے کے بارے میں، دوسروں کے کاموں کے بارے میں، وہ کیا کر رہے ہیں، کیسا کر رہے ہیں، ان کا پیشہ کیسا ہے، اس پر سوچنا بند کر دیں۔ اپنے پیشے کے بارے میں سوچیں۔ خوش رہنا چاہتے ہیں، اور خوش رہنے کا تیسرا سوچنا کیا ہے؟ گریٹیچیوڈ، شکر گزاری۔ خوش رہنا ہے تو پھر شکر گزاری کریں۔ اللہ بھی شکر گزار بندوں کو پسند کرتا ہے۔ اگر آپ سوچیں گے تو اللہ رب العزت بے شمار انعامات سے آپ کو نوازا ہے، کرامات سے، نعمتوں سے، سائشات سے، سہولتوں سے۔ اپنی ذات پر دیکھیں گے، اپنے گھر پر دیکھیں گے، سارے معاملات میں دیکھیں گے تو اللہ کے انعامات پر آپ حیران رہ جائیں گے۔ تو مسلسل ہر حالت میں شکر گزاری کرنی ہے۔ اگر اللہ کی شکر گزاری کریں گے مسلسل تو یقیناً آپ کو خوشی ہوگی اور وہ زیادہ زیادہ آپ کو عطا کرے گا۔ عطائے خداوندی کے حصول کے لیے مسلسل شکر گزاری انتہائی لازمی ہے۔ گریٹیچیوڈ سے ہمارا بہتر ہوتا ہے پھر ایٹیچیوڈ، رویہ دوسروں کے بارے میں، پھر ہمیں ملتی ہے مینٹل ایپٹ جو ہے ہمارا بہتر ہوتا ہے ایپٹیچیوڈ، آلٹیچیوڈ۔ تو اس کے ضروری ہے۔ تو شکر گزاری کس کی کرنی ہے؟ خدا کی۔ پھر شکر گزاری کرنی ہے دوسرے بندوں کا، جو بھی آپ پر احسان کریں، وہ قدم قدم پر لوگ ہم پر احسانات کرتے ہیں، ہمارے لیے کام کرتے ہیں، تو ان کے شکر گزار بنیں، مشکور بنیں، شکریہ ادا کریں۔ یہ بار بار تھینکس ہم بڑا شکریہ ادا نہیں کرنا چاہتے، کریں۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اگر تم کسی پر احسان کرو تو چھپاؤ، اور جب تم پر کوئی احسان کرے تو پھر اس کو بیان کرو دوسروں کو۔ تو لوگ ہم پر بے شمار احسانات کرتے ہیں، اس لیے مسلسل ان کا شکر گزار رہنا، ان کے احسان مند رہنا، مشکور رہنا، اس سے بھی دل کو سکون ملتا ہے۔ تو خدا کا شکر گزار ہوں اور بندوں کا شکر گزار ہوں اور مشکور ہوں، اس سے آپ کو خوشی ملے گی۔ تو خوشی جو ہے وراثت میں نہیں ملنی، خوشی آپ کے ان اعمال و فعال و کاموں سے ملنی ہے۔ چوتھا کام، خوش رہنا چاہتے ہیں تو چوتھا کام اس کے بارے میں سوچیں، وہ کیا ہے؟ ایکسرسائز۔ ورزش کے لیے ضرور وقت نکالو، ورنہ بیماری کے لیے ضرور وقت نکالنا پڑے گا۔ آج جو ورزش جن کے پاس ٹائم نہیں، پھر کئی مہینے ان کو نکالنا پڑے گا ٹائم بیمار ہونے کے بعد۔ تو ایکسرسائز از اے پینیشیا فار آل فزیکل ایلمنٹس۔ تمام جسمانی بیماریوں کی اکسیر جو ہے ورزش ہے۔ ورزش سے ہمارے انگ میں، نس نس میں آکسیجن پہنچتی ہے، سرکولیشن آف بلڈ بہتر ہوتا ہے۔ اگر آپ صحت مند رہنا چاہتے ہیں، اپنی نرو پاور، مسل پاور، فزیکل پاور، سائیکولوجیکل پاور، ویل پاور، اس کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو پھر ایکسرسائز کریں، صبح اور شام آدھا گھنٹہ، 15 سے آدھا گھنٹہ تک۔ اور یہ بھی سن لیں کہ وقت مقرر نہ کریں، آپ نے 24 گھنٹے میں ارادہ کر لینا ہے، جب وقت ملے، جہاں وقت ملے۔ اب سفر میں ہوں تو وہاں کہیں گاڑی کھڑی کر کے 15 منٹ کریں، ہوٹل میں ہیں، جہاں بھی ہیں، ایکسکیوز کوئی نہیں، نو ایکسیپشن پالیسی اختیار کریں کہ ہر حالت میں میں نے ایکسرسائز کرنی ہے، ورزش کرنی ہے، اس جسم کے انگ کو میں نے ہلانا ہے، تڑپانا ہے۔ آپ جتنا متحرک رہیں گے اتنا مضبوط رہیں گے، جتنا حرکت کریں گے اتنی آپ کے اندر طاقت پیدا ہوگی۔ تو مضبوطی کے لیے، طاقت کے لیے اور 20 بیماریوں سے بچنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ ایکسرسائز کریں۔ اور اس سے جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں بڑا ریلیکس محسوس انسان کرتا ہے، تو فزیکلی ریلیکس ہوتا ہے، مینٹلی آپ ریلیکسیشن، سیٹسفیکشن، کنسولیشن محسوس کرتے ہیں، دل کو سکون ملتا ہے، آپ کے تمام اعضاء ریلیکس ہوتے ہیں۔ تو ہر حالت میں یہ کوئی ایکسکیوز نہیں، جس وقت آپ کو ٹائم ملے تو ٹائم مل سکتا ہے، جتنی مرضی مصروفیات آپ کی ہوں، تو اگر آپ اس میں سے وقت نکالیں ایکسرسائز کے لیے،
تو یقیناً اسے آپ بہت سی بیماریوں سے بچیں گے جب تو خوشی محسوس ہوگی. تو خوش رہنا ہے تو باقی ادھر ادھر کے تمام معاملات کے بارے میں سوچنا بند کر دیجئے. اور آج سے پروفیسر منیر قادری جو سادہ سا اصول بتایا ہے، خوش رہنا ہے تو سوچیں، مسلسل سوچیں. اور کس کے بارے میں سوچیں؟ اپنا اور اپنے خاندان کے بارے میں. اب تو نمبر 2 اپنے پیشے کے بارے میں. اور تیسرے نمبر پر اپنے کس کے بارے میں سوچنا ہے؟ مسلسل شکر گزاری کے بارے میں. اور چوتھا ایکسرسائز ہر حالت میں کریں تو انشاءاللہ آپ خوش رہیں گے. پھر آپ کو بہت سے ناخوشیوں سے، پریشانیوں سے، ٹینشن سے آپ چھٹکارا پا لیں گے. مائی مشن از سرونگ ادرس اینڈ ایکسپینڈنگ نالج. وما توفیقی الا باللہ.